علی علی محمد. آ گیا رمضان ہے, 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 آ گیا رمضان ہے. مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے, مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے. کھل اٹھے مرجائے دل, کھل اٹھے مرجائے دل, تازہ ہوا ایمان ہے. آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے. ہم گناہگاروں پہ یہ کتنا بڑا احسان ہے, ہم گناہگاروں پہ یہ کتنا بڑا احسان ہے. یا خدا تو نے عطا, یا خدا تو نے عطا, پھر کر دیا رمضان ہے. آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان, تو عظیم شان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان, تو عظیم شان ہے. کہ خدا نے تجھ میں گھی, کہ خدا نے تجھ میں گھی, نازل کیا قرآن ہے. آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے. ابر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور نور, ابر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور نور. فضل رب سے مغفرت کا ہو گیا سامان ہے, ہر گھڑی رحمت بھری ہے, ہر طرف ہے برکتیں, ہر گھڑی رحمت بھری ہے, ہر طرف ہے برکتیں. ماہ رمضان رحمتوں, ماہ رمضان رحمتوں, اور برکتوں کی کان ہے. آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے. آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو, آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو. فیض لے لو جلد کے دن, تیس کا مہمان ہے. فیض لے لو جلد کے دن, تیس کا مہمان ہے. آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام, آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام. جھوم جاؤ مجرمو, جھوم جاؤ مجرمو, رمضان ہے غفران ہے. آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے, آ گیا رمضان ہے. بھائیوں کر لو گناہوں سے سبھی توبہ کے, اب پڑ گئے دوزخ پہ تالے, قید میں شیطان ہے. خوش دلی سے سنتیں اپنائے جاؤ بھائیوں, خوش دلی سے سنتیں اپنائے جاؤ بھائیوں. خلد کے در کھل گئے, خلد کے در کھل گئے, یہ داخلہ آسان ہے.
گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے۔ مسجدیں آباد ہیں، زور گناہ کم ہو گیا، ماہ رمضان المبارک کا یہ سب فیضان ہے۔ روزہ دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا، روزہ دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا۔ خلد میں ہوگا تمہیں، خلد میں ہوگا تمہیں، یہ وعدہ رحمان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے۔ دو جہاں کی نعمتیں ملتی ہیں روزہ دار کو، دو جہاں کی نعمتیں ملتی ہیں روزہ دار کو۔ جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے، یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا، یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا، یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا۔ مدتوں سے دل میں یہ، مدتوں سے دل میں یہ انوار کے ارمان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے۔ اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو۔